अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज हम कर रहे हैं टॉपिक ज़ैली सकाफ़तों में मुमासलत। लास्ट लेक्चर्स में हमने तमाम पाकिस्तान की ज़ैली सकाफ़तें देखी थी, बड़े बड़े ग्रोह ज़ैली सकाफ़तों के, जिसमें पंजाब की ज़ैली सकाफ़त थी, सिंध की, फिर खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की। आप लोगों ने गो थ्रू की होगी, आप लोगों को आइडिया होगा कि उन तमाम ज़ैली सकाफ़तों में बहुत सारी मुमासलत भी थी और बहुत से इख्तलाफात भी आपको नज़र आएंगे। सो अब हम जो नेक्स्ट टॉपिक कर रहे हैं, दिस इज़ अबाउट ज़ैली सकाफ़तों में मुमासलत और ज़ैली सकाफ़तों में इख्तलाफात। अभी जो ज़ैली सकाफ़तों में मुमासलत है, आप देखेंगे कि इन चारों बड़े ज़ैली सकाफ़ती ग्रोहों में बहुत सारी मुमासलत पाई जाती है और ये जो मुमासलत है ये कौमी यकजहती के लिए बहुत ज़रूरी है। सो हम स्टार्ट करते हैं कि क्या क्या मुमासलत है। सो सबसे पहले तो पाकिस्तान में जितनी भी ज़ैली सकाफ़तें पाई जाती हैं उन सब का जो मज़हब है, अगर हम मज़हब की बात करें तो मज़हब जो है वो एक ही है, कॉमन है, और वो मज़हब इस्लाम है। सो अक्सर अफराद जो कि मुख्तलिफ सूबों से वाबस्ता हैं उनका मज़हब इस्लाम है और वो माशरती और सकाफ़ती मामूलात जो हैं उनकी ज़ैली सकाफ़तों के वो भी इस्लाम से मुतासिर हैं और इसी इस्लाम की जो ज़ाब्ता अखलाक है उसकी रोशनी में सारे के सारे मामूलात तय किए जाते हैं। ओके, सेकेंडली अगर हम मुमासलत की बात करें तो पेशों में भी यकसानियत पाई जाती है। जो कि पेशे अक़साम हैं उनमें ज़राअत, तिजारत, सन्नत और मुलाज़मत वगैरह काबिल ज़िक्र हैं। तमाम सूबों में हमने पढ़ा था जो मालिकाने अराज़ी हैं, मज़ारे हैं, फिर ज़रूरी रकबा जो है वो काबिल काश्त कितना है कितना नहीं है। इसके अलावा तिजारत, सन्नत और मुलाज़मतें जो है वो तमाम सूबों में लोग वाबस्ता हैं इन शोबों से। सो ये जो मुआशी सोच में मुमासलत है इससे कौमी यकजहती बढ़ती है और इसमें इजाफा होता है। सो यकसा सकाफती दही और बल्दियाती लिहाज से तमाम इलाकाई सकाफतें जो हैं वो जुदा जुदा ज़रूर हैं, अलग ज़रूर हैं, मगर मामूलात और इक़दार की जो जड़ें हैं वो सकाफत के दही इलाकों में महफूज पाई जाती हैं। सो बल्दियाती इलाके, हर इलाके में यकसा हैं। आप देखेंगे कि जितने भी बल्दियाती इलाके होंगे वहाँ पर पैटर्न ऑफ लाइफ, ज़िंदगी गुजारने का तरीका जो है वो कुछ अलग सा होगा। और जितने भी ज़ैली सकाफ़तों में सूबे हैं उनके जो बल्दियाती इलाके हैं वहाँ पर जो है वो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग और ये सब कुछ जो है वो यकसा या मुश्तरक है। नेक्स्ट पॉइंट, ज़ुबान, कौमी और सरकारी ज़ुबानें जो हैं वो भी उनमें भी मुमासलत पाई जाती है, जैसे कि उर्दू और अंग्रेज़ी। उर्दू जो है वो हमारी कौमी ज़ुबान है और तमाम सूबों में ऐसा ही है, और अंग्रेज़ी जो है वो दफ्तरी ज़ुबान है। तो इन ज़ुबानों में अदालती और कानूनी कार्रवाइयाँ वगैरह की जाती हैं और बैनुल सूबाई राबतों में आसानी पैदा होती है कि जब एक सूबे ने दूसरे सूबे के साथ इंटरैक्ट करना है आपस में, सो कोई लेन देन है या रवाबित है वो भी जो है वो इन दो ज़ुबानों में किए जाते हैं और इसकी वजह से कौमी यकजहती में इजाफा होता है। तालीमी निज़ाम की हम बात करें तो तालीमी निज़ाम जो है वो हर सकाफ़ती इलाके में यकसा है और वो अलूम भी तकरीबन यकसा हैं जो कि तालीमी इदारों में पढ़ाए जाते हैं। आप देखेंगे कि बोर्ड ज़रूर डिफरेंट है, लेकिन वो सिर्फ इसलिए डिफरेंट है ताकि चेकिंग वगैरह और थोड़ी सी सहूलत हो सके। अदरवाइज जो है वो कोर्स कंटेंट एक ही जैसा है। इस्लामियात पढ़ाई जाती है, पाक स्टडीज़ पढ़ाई जाती है, इंग्लिश है, उर्दू है। मैट्रिक तक का निज़ाम कैसा है और उसके बाद फिर इंटर है, फिर बीए है, फिर मास्टर्स है। यूनिवर्सिटीज़ में जो है जो तालीमी निज़ाम है वो भी एक हायर एजुकेशन कमीशन उसके अंडर आता है। सो तालीमी निज़ाम में जो है वो बहुत हद तक मुमासलत पाई जाती है। इसके अलावा कुरान करीम की तालीम को हर इलाके में फ़ौक़ियत दी जाती है और यकसा तालीमी निज़ाम होने से सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि जो तरबियत होती है वो यकसा होगी, तरबियत यकसा होगी तो लोगों की जो सोच है उसमें यकसानियत आएगी और बिहेवियर में, उनके अमाल में यकसानियत आएगी। और एक माशरे में जब यकसानियत होती है तो वहाँ पर इख्तलाफात आने के चांसेस जो है वो मुमकिनात बहुत कम हो जाते हैं।
نیکسٹ اس میں ہم دیکھ سکتے ہیں نظام سیاست، سیاسی پارٹیوں کا نظام ہر علاقے میں یکساں ہے جو قومی یکجہتی کے لیے ناگزیر ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ ہر صوبے میں جو ہے وہ ڈیموکریسی ہے، کوئی نہ کوئی پارٹی ہے جس سے لوگ وابستہ ہوتے ہیں اور اپنے لیڈرز کو اور نمائندوں کو خود سے چنتے ہیں۔ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ نظام سیاست میں بھی یکسانیت پائی جاتی ہے کہ ہر سیاسی پارٹی جو ہے وہ کسی نہ کسی صوبے سے بلونگ کریے، ذیلی ثقافت کو ریپریزینٹ کریے۔ قومی یکجہتی کا فروغ، والدین کا ادب، استاد کا احترام، دینی علماء کا مقام تمام علاقوں میں یکساں طور پر اس کا تصور جو ہے اور اس کی رسپیکٹ جو ہے وہ اسی طریقے سے ہے۔ اس کی وجہ سے جو سیاسی جذبات اور عقائد ہیں اس میں مماثلت پیدا ہوتی ہے، یکسانیت پیدا ہوتی ہے، جس سے قومی یکجہتی فروغ پاتی ہے۔ قومی اقدار کا تحفظ، قومی اقدار کے تحفظ کے لیے پوری قوم بطور ایک وحدت کے جانثاری کرتی ہے، اور چاہے کوئی بھی فرد کسی بھی علاقے میں رہتا ہو، ان اقدار میں علاقائی تحفظ اور مال اور عزت اور جان کی حفاظت جو ہے وہ سر فہرست ہے۔ جب بھی کسی ایک علاقے میں فساد پیدا ہوتا ہے تو پورا کا پورا معاشرہ جو ہے وہ اسے انفلوئنس ہوتا ہے اور پریشان ہو جاتا ہے اور انتشار پھیل جاتا ہے۔ تو لہٰذا ہر جو ذیلی ثقافت ہے، صوبہ ہے، وہ اپنی اپنی جگہ پر قومی اقدار کا تحفظ کرتا ہے۔ جب آپ ذیلی اقدار کا تحفظ کریں گے تو آٹومیٹیکلی قومی اقدار کا بھی تحفظ ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ ہماری جو قومی اقدار ہے وہ ذیلی ثقافتوں سے بہت مختلف نہیں ہے۔ ہم نے بالکل فرسٹ پوائنٹ میں پڑھا ہے کہ جو مذہب ہے وہ اسلام ہے۔ ہر ذیلی صوبے میں ہم نے پڑھا تھا کہ اسلام مذہب جو ہے وہ اسلام ہے، کتنے پرسنٹ مسلمان ہیں، کتنے سکھ ہیں، کتنے عیسائی ہیں۔ سو آلموسٹ 97 to 99% جو ہے وہ ہر ذیلی ثقافت میں جو ہے وہ مسلمان اکثریت میں ہے۔ تو لہٰذا ذیلی ثقافتوں میں جب قومی اقدار کا تحفظ، ذیلی ثقافتوں میں جب اسلامی اقدار کا تحفظ ہوگا تو ایک ہائی لیول کے اوپر جو ہے وہ قومی اقدار بھی، کیونکہ اسلام سے وابستہ ہے، سو اس کا بھی تحفظ ہوگا۔ مذہبی تہواروں کی ہم بات کریں تو وہ بھی تمام ذیلی ثقافتوں میں مماثلت کی ایک جھلک آپ کو نظر آئے گی، جیسے کہ حج ہے، عید الفطر ہے، عید الاضحیٰ، عاشوراء اور دیگر مذہبی افعال اور تقریبات میں پوری قوم جو ہے وہ وحدت کا ثبوت پیش کرتی ہے اور سب کا کردار جو ہے وہ یکسانیت کا مظہر ہے، اور جس کی وجہ سے جو ہے وہ قومی یکجہتی میں اضافہ ہوتا ہے۔ ہاں البتہ اکثر چاند دیکھنے کے اوپر صوبہ خیبر پختونخوا میں عید الفطر کا اہتمام جو ہے وہ مقامی طور پر کیا جاتا ہے، لیکن روزوں کا احترام ویسے ہی ہے اور عید ویسے ہی منائی جاتی ہے، اور جس کے لیے سرکاری اعلان کی کوئی قید نہیں ہے۔ نیکسٹ اگر ہم دیکھیں مشترک خاندانوں کا نظام جو ہے اس کا رواج ہر ذیلی ثقافت میں زیادہ پایا جاتا ہے، جو کہ بلدیاتی علاقے ہیں وہاں پر سادہ خاندان بھی پائے جاتے ہیں، لیکن پورے پاکستان میں پوری ذیلی ثقافتوں کو اگر ہم اکٹھا کریں تو وہاں پر زیادہ تر جو خاندان ہے وہ مشترکہ خاندانی نظام اور رواج کو اڈاپٹ کیے ہوئے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ڈائیورس ہے، طلاق ہے، اس کو ہر خاندان میں برا سمجھا جاتا ہے، اس کی جگہ بری ہے، اور جو ثقافتی مماثلت کی واضح دلیل۔ جرائم اور برائیوں کے خلاف آواز ہر ذیلی صوبے میں اٹھائی جاتی ہے، معاشرتی برائیوں اور جرائم کے خلاف اصلاح کی آواز ہر علاقے سے بلند ہوتی ہے، اور بہتر تربیت کے لیے کوششیں کی جاتی ہیں۔ آپ دیکھیں کہ جیلیں جو ہیں، ریہیبلیٹیشن سینٹرز جو ہیں وہ ہر ذیلی ثقافت میں موجود ہیں، اور یہ ایک یکساں سوچ کی نشاندہی کرتے ہیں۔ سزا کا قانون، جرائم پر سزا کی ہر علاقے میں تائید کی جاتی ہے۔ ہم نے پڑھا تھا کہیں پنچایت، کہیں جرگے، ابھی ہم بلوچستان ریسنٹلی پڑھا ہے ذیلی ثقافت میں، تو اس میں ہم نے کہا تھا کہ جو جرگے ہیں ان کو بہت اہمیت حاصل ہے، تو چاہے ایک فارمل کرمنل جسٹس سسٹم ہو یا چاہے کوئی جرگہ یا انفارمل طریقے سے، چاہے پنچایت کے ذریعے فیصلے کیے جاتے ہوں رسمی طریقے سے یا غیر رسمی طریقے سے، ہمیشہ قوانین کی خلاف ورزی کو جو ہے وہ برا سمجھا جاتا ہے، اور مجرم کو رعایت دینا کہیں بھی پسند نہیں کیا جاتا، اور یہ جو ہے وہ ایک یکساں
رائے عامہ کا ثبوت ہے جو قومی یکجہتی کے لیے بہت ضروری ہے۔ یہ سارے کے سارے پوائنٹس ذیلی ثقافتوں میں مماثلت کے بارے میں آپ ان کو دیکھیں، ہم پھر نیکسٹ کریں گے ذیلی ثقافتوں میں اختلافات۔